اور वालदैन की नाफरमानी करने वाले पर अल्लाह ताला की लानत है। अब अगला हरफ है गैरिल मग़ज़ूबी की मीम। मीम से मुराद है मगरूर, मीम से मुराद है मुनाफिक। पहले मैं मीम से मगरूर की थोड़ी सी वजाहत कर दूँ। मगरूर, मगरूर के तर्जमा के हिसाब से लुग़वी मायने हैं वो हुआ ना कि जिन पर तेरा गज़ब हुआ, ऊपर उनके गज़ब किन लोगों पर हुआ? मगरूर लोगों पर। मगरूर के तर्जमा के हिसाब से लुग़वी मानी मगरूर अरबी लफ्ज़ है और गुरूर से माखज़ किया गया है। फ़रेब वाला, धोखे में मुब्तला करने वाला, तकब्बर करने वाला, ख़ुद को बड़ा और बरतर समझने वाला, ये सब मगरूर की इलामत हैं। कुरान मजीद में भी गुरूर, धोखे और तकब्बर दोनों मानों में आता है, यानी जो इंसान पूरी ज़िंदगी को तबाह करता है, अल्लाह ताला के गज़ब का सबब बनता है। नंबर 2, इस्लाम की रूह के मुताबिक मगरूर कौन होता है? सुनो, गौर से सुनो, मेरी तवज्जो से बात सुनो। इस्लाम में मगरूर वो होता है जो अपनी नेमतों को अपनी मेहनत का नतीजा समझकर खुदा को भूल जाए, इसको तकब्बर कहते हैं। इसको तकब्बर कहते हैं। दूसरों को हकीर समझना, अल्लाह ताला के अहकाम को छोड़कर नफ्स की पैरवी करना, नसीहत कबूल करना, दौलत को इकट्ठी कर करके और गुरूर में इजाफा करना, गुरूर करना, तकब्बर करना, अपनी गलती मानने पर ऐब महसूस करना, अपनी गलती मानने को ऐब समझना, मसलन वो समझता है कि मेरी इंसल्ट हो गई है, ऐब समझना, ये सब अलामतें मगरूर होने की हैं। नंबर 3, इंसान मगरूर कैसे बनता है? नंबर 1, दौलत, मनसब या शोहरत मिलने पर या कोई हुकूमत की बड़ी सीट मिलने पर, खुद को बड़ा समझने पर और एक मेरे जैसा ही नहीं, इस दुनिया में अमीर और बड़े ओहदे वाले हैं कि मेरे जैसा कोई है ही नहीं, इसको मगरूर कहते हैं कि बड़े ओहदे वाला मुझसे ज़्यादा कोई है ही नहीं, इसको मगरूर कहते हैं, गुरूर, तकब्बर कहते हैं। नंबर 2, इल्म या इबादत पर घुमंड पैदा होना। नंबर 3, मुसलसल तारीफ़ सुनकर नफ्स का फूलना। मसलन कोई तारीफ़ कर रहा है तो नफ्स का जब फूले और फ़ख्र करे ना, वो अपने अंदर फ़ख्र महसूस होता है ना, तो मुसलसल तारीफ़ सुनकर नफ्स का फूलना। नंबर 4, शैतान की वसवसा अंगेज़ी। नंबर 5, आजिज़ी की तरबियत का ना होना। मसलन आजिज़ी सीखना ना किसी से। याद रखना, हदायत हमेशा अच्छी तरबियत और अच्छी नसीहत से आती है। नंबर 6, माहौल में तकब्बर की आदत का रवाज, ये सब बातें इंसान को मगरूर बनाती हैं। मसलन माहौल ही ऐसा पैदा किया हुआ है कि मेरे जैसा है ही कोई नहीं, मेरे जैसा कोई हुकूमत चला ही नहीं सकता, मेरे जैसा कोई लीडर है ही कोई नहीं, तकब्बर, आदतें, रवाज, सारा कुछ गलत, और ये सब बातें इंसान को मगरूर बनाती हैं। नंबर 4, मगरूर होने के नुकसानात क्या हैं? मैं तो कुरान मजीद का तर्जुमा बयान कर रही हूँ ना, तो इसलिए ये सारा ये उसमें आ रहा है। ये पहली सूरत में ही अल्लाह ताला ने इतने कानून समझा दिए कि हमारी सोचें भी वहाँ तक नहीं पहुँचती, इतना इल्म है पहली सूरत में ही। मैंने तो कुछ भी नहीं अभी बयान किया, मैंने तो एक कतरा भी नहीं अभी बयान किया, आप अंदाज़ा कर लें, क्योंकि ये इल्म एक समंदर है और मैंने एक कतरा भी नहीं अभी बयान किया समंदर का, इल्म का। नंबर 4, मगरूर होने के नुकसानात क्या हैं? आइए मैं ये भी बताती हूँ। इंसान और आसान और मुख्तसर जुमलों में मैं समझा देती हूँ मगरूर होने के नुकसानात क्या हैं। नंबर 1, दिल की सख्ती। अब देख लो, हुकूमत को देख लो, दिल में सख्ती आई हुई है ना, दिल की सख्ती, ये मगरूरी की इलामत है। यानी बिला वजह दिल और ज़ुबान को सख्त रखना कि फलाने को गोलियां मार दो, फलाने को इंज कर दो, फलाने को वो कर दो, फलाने को वो कर दो। बुरी बात है, ये बिल्कुल सख्त लहजा है, ये बद अखलाकी है, ये मगरूर की इलामत है, दिल को सख्त करना। तो दिल सख्त किया हुआ है तो ऐसे जुल्म हो रहा है ना। अगर दिल नरम होता तो आज आराम से सारे गरीब गुरबा जितने भी थे ना, मेरे इस्लामी भाई, जितने भी अल्लाह के जो दोस्त हैं, वो आराम से सुकून से ज़िंदगी बसर कर रहे होते। नंबर 2, अल्लाह ताला की नाफरमानी करना। जिस काम से अल्लाह ताला ने मना फरमाया है वो काम
وہ جس سے منع فرمایا ہے وہ کام کرنا، اور جس کے کرنے کا حکم دیا ہے وہ نہ کرنا، یہ بھی مغرور کی علامت ہے، تکبر کی علامت ہے۔ لوگوں کی نفرت اور دوری، جو انسان گناہ کرتا ہے لوگ اس کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور لوگ اس سے دور ہو جاتے ہیں۔ مثلاً جو بھی انسان لوگوں کی نفرت اور دوری، جو انسان گناہ کرتا ہے لوگ اس کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور لوگ اس سے دور ہو جاتے ہیں۔ نمبر 4، ہدایت سے محرومی، جو برے کام کرے اس سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے اور وہ ہدایت سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محروم ہو جاتا ہے، اس کو بھی کبھی ہدایت نصیب نہیں ہوتی، کیونکہ اس کا دل پتھر سے بھی زیادہ گناہ کر کے پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو جاتا ہے۔ مغرور کی یہ علامت ہے۔ نمبر 5، اعمال کا ضائع ہونا، غرور، ریا، تکبر کی وجہ سے۔ نمبر 6، مثلا غرور اور تکبر کی وجہ سے سارے اعمال، ساری نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں۔ جتنی بھی زندگی میں نیکیاں کی ہوتی ہیں مثلا کہتے ہیں میں نے بڑی نیکیاں کی ہیں، اگر اعمال کا ضائع اس وجہ سے بھی ہوتا ہے، غرور، ریا یا تکبر کی وجہ سے سارے اعمال ضائع ہو جاتے ہیں نیکیوں والے۔ نمبر 6، آخرت میں بھی ذلت کا عذاب، یعنی مغرور ہوتا ہے نیکیوں کو کھا جاتا ہے، مغرور تکبر نیکیوں کو کھا جاتا ہے، آخرت میں مغرور انسان کو ذلت کا عذاب دیا جائے گا، یعنی جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں اس کو عذاب دیا جائے گا، مغرور اور تکبر کرنے والوں کو۔ نمبر 5، مغرور انسان پر اللہ تعالیٰ کا عذاب کس طرح نازل ہوگا۔ قرآن و سنت کی روشنی میں میں تھوڑا سا سمجھا دیتی ہوں، کیونکہ میں تو کوئی بات بھی قرآن و حدیث کے مثلا قرآن و حدیث سے ہٹ کے کر ہی نہیں رہی، میں قرآن مجید کا ترجمہ ہی بیان کرتی ہوں۔ تو وضاحت کر دیتی ہوں، دوسرے پارے میں ہے میرے خیال ہے 14ویں آیت ہے، پتہ نہیں، میں سورت نہیں پارہ نمبر 14 ہے اور سورت یہ آیت نمبر 23 ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، پارہ نمبر 14 ہے، ارشاد فرمایا ہے، ترجمہ اس کا کچھ یوں ہے، بے شک اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اور نمبر 3 ہے سورت القصص میں آیت نمبر 76، پارہ نمبر 20 میں اللہ تعالیٰ نے قارون کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ اپنی قوم پر اکڑ گیا تھا، یعنی اگر قارون کے مثلا وہ جب اس وقت کی زندگی تھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ صرف فرعون اور قارون کے یہ جتنے بھی ہیں یہ 72 طبقے مسلمانوں کو پٹاتے ہی رہیں گے، 72 طبقے۔ تو یہ ہر صدی میں آئیں گے، یہ لوگ ہر صدی میں ظلم و زیادتیاں کرنے والے لوگ آئیں گے۔ نمبر 4 اور پارہ نمبر 23 میں سورت زمر میں ہے، آیت نمبر 60 ارشاد پاک ہے، ترجمہ اس کا یوں ہے، متکبر لوگوں کے لیے جہنم میں ٹھکانہ ہے۔ نمبر 5 سورت الاعراف میں ہے، آیت نمبر 146، پارہ نمبر 8 ہے، ترجمہ میں اپنی آیات سے ان لوگوں کو پھیر دوں گا جو زمین میں ناحق تکبر کرتے تھے، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اپنی آیات سے ان لوگوں کو پھیر دوں گا، دور کر دوں گا ان کو، کہ جو زمین میں ناحق اور تکبر کرتے تھے، ناحق ظلم کرتے تھے اور تکبر کرتے تھے۔ اور ساری کی ساری دیکھ لو، اب ساری کی ساتھ آیتیں موجود ہیں کہ نہیں ہیں، بتاؤ مجھے۔ اب یہ صرف اسلام سے دوری ہے، دین نہیں سکھا تو یہ دین سے دوری ہے اور کچھ نہیں۔ نمبر 6 نبی اکرم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ ہے، تکبر اور غرور کی مذمت۔ نمبر 1 صحیح بخاری شریف میں ہے اور صحیح مسلم شریف میں ارشاد پاک ہے، حدیث مبارکہ ہے 2855، تکبر
حق کا انکار اور لوگوں کو حقیر سمجھنا. مثلا تکبر اتنا ہے کہ حق کا انکار کر رہے ہیں, سچ کا انکار کر رہے ہیں, دین کا انکار کر رہے ہیں, اسلام کا انکار کر رہے ہیں, اور لوگوں کو حقیر سمجھ رہے ہیں کہ یہ غریب ہیں, یہ نادار ہیں, یہ ان کو بہت ہی نیچے درجے کا سمجھ رہے ہیں, اور ان کو شہید کیا جا رہا ہے, قتل کیا جا رہا ہے. یہ تکبر اس وقت دل میں آتا ہے جب حق کا انکار کرے انسان. نمبر 2, صحیح مسلم حدیث شریف میں 19 حدیث مبارکہ ہے جس میں دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوا نا. وہ مثلا ایک رائی کا دانہ کتنا ہوتا ہے, چاول کا دانہ, جس کے اندر دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا نا, وہ جنت میں نہیں جائے گا. حدیث شریف ہے, کھولے, اور قرآن مجید سے بھی یہی ثابت ہے آیات سے. نمبر 3, صحیح بخاری شریف حدیث نمبر 6502